Vishnu azne chuhikayat mikunad Vishnu azne chuhika Nad was Judai Hashika me Nad Bismillahir Rahmanir Rahim. معزز اور محترم معتکفین و معتکفات اور مشائخ و علماء کرام اور سامعین و ناظرین اور جملہ عالم کے محبین حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اہل بیت اطہار صحابہ کرام اور اولیاء و صالحین اور عرفاء کاملین سے محبت کرنے والے معتقدین، ہم آج حسب وعدہ مثنوی مولانا روم کے درس کا آغاز کر رہے ہیں اور اللہ جل مجدہ کی توفیق سے اور اس کے اذن سے میرے دل میں خیال آیا اللہ کے اذن سے کہ درس مثنوی کے آغاز سے قبل تھوڑا سا ذکر صاحب مثنوی کا کر لیں، مولانا روم کا کچھ تذکرہ ہو جائے، ان کا تعارف آپ کو نصیب ہو جائے. مولانا روم کو، جنہیں عرف عام میں مولائے روم بھی کہتے ہیں اور مولانا رومی کے لفظ سے بھی یاد کرتے ہیں، ان کا اصل نام محمد ہے، ان کا لقب جلال الدین ہے. نسباً سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے، تو ان کا نام بن جاتا ہے محمد بن محمد بن محمد بن حسین بن احمد بن قاسم. یہ پھر نسب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک چلتا ہے. پورا نسب بھی میں پڑھ دوں، محمد بن محمد بن محمد بن حسین بن احمد بن قاسم بن مسیب بن عبداللہ بن عبد الرحمن بن ابی بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ، یہ ان کا نسب. آپ بلخ میں پیدا ہوئے. بلخ میں جو سلطنت تھی یا جو پایائے تخت تھا بلخ، وہ خوارزمی جو بادشاہ تھے ان کے خاندان کا سلسلہ بادشاہت، اس کا یہ پایا ہے تخت تھا. آپ کے وقت سے بہت قبل محمد خوارزم شاہ، یہ جو حکمرانوں کا سلسلہ خوارزمیہ ہے، اس کا بہت بڑا فرما روا تھا اور ایک ایسا وقت تھا کہ اس کا اقتدار تمام ایران پر، ماوراء النہر پر، اور ماوراء النہر میں یہ سینٹرل ایشین اسٹیٹس جو ہیں، وسطی ایشیا کے حصے آ جاتے ہیں، کاشغر تک، چائنا کا کاشغر اور عراق تک، یہ سارے علاقے اس کے زیر اثر تھے. اب آگے اس کے احوال ہیں، وہ ہمارا مقصود نہیں، بادشاہوں کے تذکرے پہ وقت ضائع نہیں کرتا، ہم عشق کے بادشاہوں کی بات کرتے ہیں. اس میں مولانا روم کی پیدائش ہوگی، اس بلخ میں جو بلخ آج افغانستان کا ایک اہم شہر ہے. مولانا روم کے والد گرامی، ان کا نام بہاء الدین تھا، نام ان کا بھی محمد تھا اور لقب بہاء الدین، یعنی محمد بہاء الدین، جیسے مولانا روم کا نام محمد جلال الدین،
رومی. مولانا بہاؤالدین بہت بڑے عالم اور بہت بڑے عارف تھے، بہت بڑے عالم، بہت بڑے عارف، بہت بڑے صوفی. خراسان کا جو پورا صوبہ ہے ایران کا، اس کے دور دراز علاقوں تک سے فتوے ان کے ہاں آتے تھے بلخ میں. مولانا روم کے والد گرامی مولانا محمد بہاؤالدین کے پاس فتوے آتے تھے. آپ کا معمول تھا کہ ہر روز صبح سے دوپہر تک علوم درسیہ کا درس دیتے. مولانا بہاؤالدین بلخی صبح سے ظہر سے قبل تک تفسیر، حدیث، فقہ اور علوم معقولات و منقولات کا درس دیتے. ظہر کے بعد حقائق معارف اور اسرار کا بیان ہوتا، سلوک و تصوف اور حقائق معرفت کا بیان ہوتا ظہر کے بعد. اور پیر کا دن اور جمعہ کا دن یہ عوام الناس کے لیے عمومی وعظ و نصیحت کے لیے مقرر تھا. اسی طرح کی تقسیم اوقات اکثر اکابر اولیاء کرام کے ہاں ہوتی تھی. اسی طرح کا معمول حضور سیدنا غوث العظم غوث الثقلین سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا. آپ بھی 12 مختلف قسموں کے علوم درسیہ خود پڑھاتے تھے، حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ. اور بڑے بڑے علماء، فقہا، محدثین، مدرسین آپ کے شاگرد ہوئے. اور پھر مقرر وقت میں وعظ فرماتے. خاص مجالس اور اوقات میں اسرار و معرفت اور زہد و سلوک کی باتیں ہوتی. یہ تقسیم اوقات ہر زمانے میں اولیاء کا طریق رہا ہے. سیدنا امام حسن بصری کا بھی طریق یہ تھا، وہاں سے معمول تھا. خاص مجالس اسرار معرفت کے لیے ہوتی، عام مجالس وعظ و نصیحت اور تلقین دین کے لیے ہوتی. جب مولانا بہاؤالدین بلخی کا دور تھا، مولانا روم کے والد گرامی کا، اسی زمانے میں امام فخر الدین رازی حیات تھے. اس وقت بھی جو حکمران تھا بلخ کا وہ خوارزم شاہ تھا. وہ کبھی کبھی مولانا روم کے والد گرامی کی خدمت میں بغرض زیارت اور اکتساب فیض آپ کی مجلس اور صحبت میں بیٹھنے کے لیے آتا تھا. تو خوارزم شاہ آپ کی خدمت میں آ کے بیٹھتا، اور جب آتا تو اکثر و بیشتر امام فخر الدین رازی جو صاحب تفسیر کبیر ہیں وہ بھی خوارزم شاہ کے ساتھ ہوتے اور مولانا بہاؤالدین بلخی کی مجلس میں حاضر ہوتے. امام فخر الدین رازی. پھر دوسری طرف یہی زمانہ حضرت نجم الدین کبریٰ کا تھا، اکابر اولیاء کا زمانہ. تو خوارزم شاہ کو آپ سے خاص عقیدت تھی. ایک دن یہ بادشاہ خوارزم شاہ حضرت مولانا بہاؤالدین محمد بہاؤالدین بلخی کی خدمت میں حاضر ہوا تو دیکھا کہ آپ کی مجلس میں ہزاروں لوگوں کا ہجوم ہے، سمندر ہے لوگوں کا، آپ کا درس سن رہے ہیں. اتنا بڑا اجتماع دیکھ کر اس کو گھبراہٹ پیدا ہو گئی اپنے اندر. جو حکمران اور سلاطین ہوتے ہیں اور جو سیاسی فرما روا ہوتے ہیں سلطنت کے، ریاستوں کے، وہ ان کا وتیرہ ہے کہ جب کسی بھی اللہ والے کے پاس لوگوں کا ہجوم دیکھیں اور خلق کا رجوع دیکھیں بہت زیادہ تو وہ اپنے لیے تھریٹ سمجھتے ہیں، انہیں گھبراہٹ ہوتی ہے، اس امر کو وہ گوارا نہیں کرتے کہ ان کے ہوتے ہوئے مخلوق کا اتنا بڑا ہجوم کسی اور کے ارد گرد ہو. یہی معاملہ ائمہ اطہار اہل بیت کے ساتھ ہر دور میں بنو امیہ سے لے کے بنو عباس تک ہوتا رہا ہے.
اور وہ شہید کروائے جاتے رہے یا زہر دلایا جاتا رہا تو وہ بھی شہادت, یا قید و بند میں ڈالے گئے. جب اس نے دیکھا تو وہ بڑا بے اطمینان ہوا, بڑا پریشان ہوا, گھبراہٹ ہوئی. یہ وہی گھبراہٹ ہے جو مامون الرشید کو ہوئی تھی حضرت امام علی رضا کے ارد گرد خلق خدا کا ہجوم دیکھ کر. یہ وہی گھبراہٹ ہے جو ہندوستان میں جہانگیر کو ہوئی تھی حضرت مجدد الف ثانی کے ارد گرد ہجوم دیکھ کر, خلق خدا کا رجوع دیکھ کر. وہ قابو سے باہر ہو گیا. خوارزم شاہ جو عقیدت مند, جو زیارت کے لیے آنے والا, مجلس میں بیٹھنے والا, آپ سے استفادہ علم کا کرنے والا, نصیحت لینے والا, مخالف ہو گیا, دشمن ہو گیا. اب اس نے حکمتاً یہ کیا کہ اپنا جو سرکاری شاہی خزانہ تھا اس کی چابیوں کا گچھا کسی آدمی کے ہاتھ حضرت مولانا محمد بہاءالدین بلخی کے ہاتھ بھیج دی. ان کے پاس ایک بندے کو دیا چابیوں کا گچھا, یہ شاہی خزانے کی چابیاں تھیں, اور کہا کہ جا کے دے دو حضرت بہاءالدین بلخی کو اور پیغام یہ پہنچا دو کہ اب میری سلطنت میں سوائے ان چابیوں کے اور میرے پاس کچھ نہیں رہ گیا. اب بات کو سمجھ گئے اس پیغام کی روح کیا ہے. میسج یہ دے بھیجا کہ آپ اب میری سلطنت میں میرے لیے تھریٹ ہو گئے ہیں, خوف ہو گئے ہیں میرے لیے. تو میں بادشاہ ہوں, سلطان ہوں, مخلوق خدا کا ہجوم تو میرے ارد گرد رہنا چاہیے. اب مخلوق خدا آپ کی طرف جا رہی ہے تو یہ خزانے کی چابیاں رہ گئی ہیں, یہ بھی لے لو. سلطنت تو آپ لے گئے, یہ میسج تھا. حضرت مولانا بہاءالدین نے جب چابیاں دیکھیں اور پیغام سنا تو اس آدمی کو واپسی پہ یہ پیغام بھی دیا کہ میرا واپس جا کے یہ پیغام دے دینا کہ یہ آنے والا جمعہ پڑھا کر اور اس کا واز کر کے ہم بلخ چھوڑ دیں گے. بس وہ سمجھ گئے, وہ راز سمجھ گئے, سارا پیغام کا راز سمجھ گئے. آپ نے فرمایا کہ جا کے بادشاہ کو پیغام دے دینا کہ ہم تیاری کرتے ہیں یہ جمعہ پڑھ کر اور جمعہ کا واز کر کے ہم بلخ چھوڑ دیں گے. بس نماز جمعہ ہوئی, اس کا واز ہوا اور آپ چل پڑے. جب حضرت بہاءالدین بلخی روانہ ہوئے تو بلخ اور افغانستان کے گرد و نواح کے 300 مشائخ اولیاء اور صوفیہ آپ کے ساتھ ہم رکاب ہو کر چل پڑے. بڑے بڑے اکابر مشائخ اور علماء اور صوفیہ 300 صرف آپ کے اس وفد میں تھے, اور باقی اور لوگ مریدین, معتقدین, متوسلین, تلامذہ سارے تھے. مشائخ اور صوفیہ 300 چل پڑے. خوارزم شاہ کو خبر ہوئی, وہ بڑا پچھتایا. پھر وہ پیچھے دوڑا, سفر میں جا کے ملا, نینت سماجت کی جو کچھ ہو سکا, لیکن حضرت بہاءالدین بلخی نے کہا کہ نہیں, اب پلٹ کے بلخ نہیں آئیں گے, ختم ہو گئے. وہ واپس نہیں گئے. خیر پچھتاوا رہ گیا اس کا. جہاں جہاں سے آپ کا گزر ہوتا علاقے کے عمرا, رؤسا اور مشائخ سب زیارت کے لیے حاضر ہوتے. 610 ہجری میں حضرت بہاءالدین بلخی نیشا پور پہنچے, 610 ہجری میں. جب نیشا پور پہنچے اور آپ نے بلخ کو چھوڑا تو مولانا روم کی عمر اس وقت کوئی 4 سال کے قریب تھی. حضرت مولا روم کوئی 4 سال کے بچے تھے. اس نیشا پور پہنچے, بعض کتب میں آیا ہے کہ آپ کی عمر 5 سے 6 سال تھی, 4 سال سے 6 سال کی عمر تھی آپ کی جب آپ وہاں سے روانہ ہوئے. نیشا پور جب پہنچے تو حضرت خواجہ فرید الدین عطار
صاحب تذکرۃ الاولیاء آپ کی خدمت میں حاضری کے لیے آئے, زیارت کے لیے آئے. یہ مولانا روم کے والد گرامی کا تذکرہ کر رہے ہیں, حضرت بہاءالدین بلخی. حضرت خواجہ بہاءالدین بلخی سے آ کے ملے, اور 5-6 سال کی عمر کا بچہ جو بعد میں مولائے روم بنا, اس کو دیکھ کر ان کے ماتھے پہ چمکتا ہوا ستارہ دیکھا, روحانی بخت کا ستارہ. اور حضرت بہاءالدین بلخی سے کہا حضرت خواجہ فرید الدین عطار نے, فرمایا یہ بڑا جوہر قابل ہے, اس کی حفاظت اور پرورش سے حضرت غفلت نہ کرنا, اس کی پرورش کرنا. خواجہ فرید الدین عطار نے اپنی ایک مثنوی لکھی تھی, اس کا نام تھا اسرار نامہ. تو اپنی مثنوی اسرار نامہ کا ایک نسخہ آپ کو پیش کیا. اس کے بعد آپ پھر نیشا پور سے آگے چل پڑے. الغرض مختلف جگہوں پر ہوتے ہوتے آپ آگے پہنچے. مختلف اطراف و اکناف میں مختلف ملکوں شہروں سے گزرتے ہوئے آئے. یہ جو موجودہ جگہ ہے ترکی کی, شہر قونیہ جہاں مولانا روم کا مزار اقدس ہے, یہاں کا بادشاہ تھا, کنگ بادشاہ تھا سلطان علاؤالدین کیقباد. سلطان علاؤالدین کیقباد یہ بادشاہ تھا. ہمارے جو شیخ احمد مصطفیٰ العربی, یہ سلطان علاؤالدین کیقباد اور سلجوقی سلطنت کی تاریخ سے کچھ واقف ہیں. یہ چھوٹے احمد مصطفیٰ العربی اور شیخ حماد مصطفیٰ المدنی تو خیر واقف ہے ہی, اس لیے میں نے ادھر توجہ کی تاکہ وہ انجوائے کرے کہ میں اس سبجیکٹ کو لے رہا ہوں. سلطان علاؤالدین کیقباد یہ سلجوقی سلطنت تھی, سلطنت سلجوقیہ اس کا وہ فرما روا تھا. اور یہ سلجوقی سلطنت یہ کوئی 220 سال تک پورے ایشیائے کوچک پر رہی ہے, اور اس ساری کو سلطنت روم کہتے تھے. وہ مشرق وسطی تک جاتی تھی, ترکی استنبول اور سارے خطوں کو ڈال کر. وہ اس وقت حکمران تھا. اس کے لوگ سلطان علاؤالدین کیقباد کے, اس کے کچھ لوگ وہ جہاں مولانا بہاءالدین بلخی قیام پذیر تھے تو ان سے ملنے کے لیے وہاں آئے, اور ان کے احوال دیکھے, ان کا زود و ورع دیکھا, ان کی معرفت دیکھی, مقام و مرتبہ دیکھا, اور سارے کچھ احوال جا کر انہوں نے سلطان علاؤالدین کیقباد کو ان لوگوں نے بتائے. اس سے وہ بڑا متاثر ہوا, اور اس نے دل ہی دل میں گویا مولانا روم کے ساتھ اپنی ارادت کا رشتہ قائم کر لیا, اور درخواست بھیجی کہ بلخ سے آپ چل پڑے ہیں تو اب ہمارے ہاں قونیہ میں آ کے اقامت اختیار کریں. دعوت دی قونیہ میں قیام پذیر ہونے کی. اب روانہ ہوئے. اس وقت جب آپ درمیان میں کئی مقامات سے وہ ہوتے ہوئے تھوڑا تھوڑا قیام کرتے ہوئے چلے, جب مولانا روم کے والد گرامی قونیہ پہنچے تو اس وقت مولانا روم کی جو عمر ہے اس میں درمیان میں زنجان بھی رہے, عرصہ قیام رہا زنجان, زنجانی جہاں سے مشائخ اور اولیاء ایران کے حصے میں ہیں وہاں بھی آپ کا قیام رہا, اور مختلف شہروں میں ممالک میں بھی رہے, لیکن بالآخر جب قونیہ پہنچے تو مولانا روم کی عمر اس وقت کوئی لگ بھگ 17-18 سال تھی, 17-18 سال کے قریب. اس دوران دمشق سے بھی گزرے, وہاں حضرت شیخ اکبر محی الدین ابن عربی کے ساتھ ملاقات ہوئی.
جب دمشق گئے ہیں تو اس وقت مولانا روم کی عمر لگ بھگ 11 برس کی تھی، 10-11 برس. شیخ اکبر نے دیکھا، آگے آگے والد تھے حضرت بہاؤالدین بلخی، پیچھے ان کا بیٹا 11 سال کا محمد جلال الدین جو ابھی رومی نہیں ہوئے، ان کو دیکھا تو شیخ اکبر نے جب وہ رخصت ہوئے تو فرمایا سمندر دریا کے پیچھے پیچھے جا رہا ہے. باپ کو بھی دیکھا، بیٹے کو بھی دیکھا تو فرمایا سمندر دریا کے پیچھے جا رہا ہے، یعنی والد دریا ہے اور بیٹا بڑا ہو کے سمندر بننے والا ہے. یہ شیخ اکبر محی الدین ابن عربی نے کہا. جب کونیا جا کے آباد ہوئے اس وقت آپ کی عمر کوئی 17-18 برس کے قریب تھی مولانا روم کی. سلطان علاء الدین کا ایک عباد نے باہر نکل کے استقبال کیا، بڑے تزک و احتشام سے استقبال کیا اور گھوڑے سے نیچے اترا، پیادہ پا ننگے پاؤں زمین پر دیر تک آپ کے استقبال میں ساتھ چلتا رہا، ایک عالی شان مقام پر جا کے آپ کو ٹھہرایا، ضروریات مہیا کی اور پھر اکثر و بیشتر آپ کی صحبت اور مجلس میں آ کے بیٹھتا. مولانا شیخ بہاؤالدین بلخی نے 628 ہجری میں، 628 ہجری جمعہ کا دن تھا، 18 ربیع الثانی اس دن وفات پائی. 628 میں وفات ہوئی اور مولانا روم کی ولادت 604 ہجری میں ہوئی تھی. تو 604 ہجری میں ولادت ہے اور جب والد گرامی حضرت بہاؤالدین بلخی کا وصال ہوا تو مولانا روم کی عمر گویا اس وقت 24 سال تھی، 24 سال عمر تھی. ابتدائی تعلیم حضرت بہاؤالدین بلخی نے خود دی اپنے بیٹے کو، پھر آپ کے تلامذہ اور مریدین میں سے ہی ایک بڑے نام پر عالم تھے حضرت برہان الدین محقق، ان کے سپرد کیا، بہت بڑے نام پر عالم تھے، انہوں نے تربیت بھی دی، اتالیک مقرر کیا، استاد مقرر کیا اور علوم و فنون تمام معقولات و منقولات اکثر و بیشتر ان سے پڑھے. جب کونیا پہنچے تھے مولانا روم تو عمر 18-19 برس تھی. 24 برس کی عمر میں والد گرامی کا وصال ہو گیا. علوم پڑھ کے تو پھر آپ والد گرامی کے وصال کے دوسرے سال 629 میں، جب آپ کی عمر مولانا روم کی 25 برس ہوئی، تو علوم اور فنون کی تکمیل کے لیے پلٹ کے پھر ملک شام چلے گئے. شام زیادہ تر قیام علوم کی تکمیل میں آپ نے دمشق اور حلب دو جگہوں پر رکھا. اب وہاں مدارس کے نام ہیں اور اساتذہ کے نام ہیں، وہ تفصیلات. زیادہ قیام علوم اور فنون کی تکمیل میں آپ کا دمشق اور حلب میں رہا. بڑے بڑے اکابر علماء تھے، مدرس تھے، کمال الدین حلبی اور اکابر، عمر بن احمد بن ہبۃ اللہ اور بڑے بڑے محدث، بڑے بڑے حفاظ حدیث کے، مورخ، فقی، مفتی اور بڑے بڑے فقہا اور بڑے بڑے ادیب اور عالم اور مفسر آپ کے اساتذہ تھے. ان مدارس میں آپ نے، اور آپ علوم الفقہ میں بڑے وسیع مہارت اور معرفت رکھنے والے عالم تھے. مولانا روم تمام مذاہب کے متبحر عالم تھے اور علم الخلاف جو مختلف مذاہب کے مابین خلافیات ہیں اس کے اوپر بڑے مناظر تھے، مجادلہ اور مناظرہ کے بہت بڑے عالم، متخصص اور ماہر تھے، اور علوم کی مختلف انواع پر بڑا تبحر تھا، بڑی مہارت تھی. الغرض ظاہری علوم دینیہ میں، معقولات اور منقولات میں، اس زمانے میں مولانا روم کا کوئی ہم پایا شخص نہیں تھا. دنیا سے بڑے بڑے فتوے آپ کی طرف آتے، لوگ استفسار کرتے، اکتساب فیض کرتے. آپ پھر
درس دیتے اپنے طلباء کو گھر میں بھی, اپنے مدرسہ میں, مدرسہ آپ کے لیے بنا دیا گیا کونیا میں, اور آفاق میں آپ کا شورا تھا, ڈنکا بجتا تھا علوم میں تبحر کا. اس زمانے میں جب آپ تکمیل کر کے واپس آباد ہو گئے تھے کونیا میں, ادھر ایک بزرگ ہیں حضرت شمس الدین تبریز, حضرت سلطان شمس تبریز, وہ تبریز سے چلتے ہیں, بڑے عارف اور بڑے عاشق تھے, سلطان العاشقین تھے اور سلطان العارفین تھے. وہ حضرت شیخ بابا کمال الدین جندی کے مریدین میں سے تھے, ان سے اقتطاب فیض کیا تھا. جب حضرت سلطان العاشقین حضرت سلطان شمس تبریز نے جب تکمیل کر لی مقامات میں, معرفت میں, زہد میں, سلوک میں, تصوف میں, مراحل عشق میں, مراحل معرفت میں, تو آپ کے شیخ نے ان سے فرمایا حضرت شمس تبریز سے کہ شمس تبریز روم جاؤ, وہاں ایک دل سوختہ ہے, ایک دل سوختہ تمہارے انتظار میں ہے جس کا دل عشق الہی کی آگ میں جلا چاہتا ہے, اس کے لیے روم جاؤ. ایک روایت. دوسری روایت میں یہ آتا ہے کہ آپ نے دعا کی ایک رات اپنے مراقبے کے بعد حضرت شمس تبریز میں کہ مولا مجھے کوئی ایک شخص عطا کر دے جو میری صحبت اور میری توجہ کا متحمل ہو سکے, میری صحبت کا فیض سنبھال سکے, جو کچھ میں دینا چاہتا ہوں وہ لے سکے اور سنبھال سکے, ایک شخص دے دے. تو آپ کو اشارہ ہوا کہ پھر کونیا جاؤ, وہاں جلال الدین رومی, نام نہیں مگر وہاں ایک شخص تمہاری انتظار میں, وہ تمہاری صحبت اور تمہاری توجہ اور تمہارے فیض کا بوجھ اٹھا لے گا اور سنبھال لے گا. اب آپ کے احوال اور تراجم کی کتب میں آیا ہے کہ جب حضرت سلطان شمس تبریز کونیا پہنچے تو پہلے ایک کاروان سرائے میں پہنچے. مختلف روایات ہیں, پہلی ملاقات ہوئی یا دوسری ملاقات تھی. ایک روایت کے مطابق آپ جب پہنچے تو مولانا روم کا شہرا تھا, بڑی شہرت تھی, تمکنت تھی, بڑا وجاہت تھی, بڑا وقار تھا, بڑا نام تھا, اور مرجع خلائق تھے آپ, اور علماء اور فقہا رجوع کرتے تھے. تو حضرت شمس تبریز بھی سن کر ان سے ملنے کے لیے کونیا گئے, چونکہ وہ اس مرد کی تلاش میں تھے جس نے آپ کے فیضان صحبت کو حاصل کرنا اور اس کا متحمل ہونا تھا. آپ کے گھر پہنچے, ایک روایت کے مطابق جب گھر پہنچے تو مولانا روم اپنے طلبہ کو سب اسباق پڑھا رہے تھے, گھر میں اسباق پڑھا رہے تھے, اور ارد گرد کتابوں کا ڈھیر تھا, کتابیں لگی تھیں. حضرت سلطان شمس تبریز نے آ کے کھڑے ہو کے دیکھ لیا, وہ پیری مریدی نہیں کرتے تھے حضرت سلطان شمس تبریز, بس تاجروں کے روپ میں سفر کرتے تھے, سیاحت کرتے تھے, اور ایک شخص کی تلاش میں تھے جسے اپنا فیض منتقل کر سکے. روایتی سلسلہ ان کا نہیں تھا. آپ نے کتابوں کا ڈھیر دیکھا تو ان سے پوچھا یہ چیز یہ کیا ہے, یہ کیا ہے؟ مولانا روم نے جواب دیا یہاں چیز اس کے تو نہ دانی, یہ وہ چیز ہے اے درویش کہ تو نہیں جانتا اسے, یہ وہ چیز ہے کہ اسے تو نہیں جانتا. اس روایت کے مطابق جو الجواہر المدیعہ کتاب ہے احناف کے فعلماء اور فقہا کے طبقات پر, اس کی روایت کے مطابق جب آپ نے کہا کہ یہ وہ شے ہے جو آپ نہیں جانتے تو اس وقت ہی کتابوں کو آگ لگ گئی, کتابوں کو آگ لگ گئی. مولانا روم پریشان ہو گئے, مصفدات تھے اس زمانے تو قلمی کتب ہوتی تھی, سب جل گئیں, اور پریشان ہو کے پوچھا یہ کیا ہے؟ فرمایا یہ وہ چیز ہے کہ رومی تو نہیں جانتا.
جو کچھ پہلے تھا وہ ہم نہیں جانتے، جو اب ہو گیا وہ آپ نہیں جانتے۔ کتابیں تو مولانا روم کی درخواست پر حضرت سلطان شمس تبریز نے واپس پلٹا دی، مگر مولانا روم کے دل میں آگ لگ گئی، عشق کی آگ بھڑک اٹھی۔ یہ وہ پہلی چنگاری تھی جو جلی۔ اب ایک اور روایت بھی آپ کی ملاقات کے حوالے سے دوسری آتی ہے، اور وہ یہ کہ مولانا روم ایک تالاب کے کنارے، اپنے مدرسہ کے تالاب کے کنارے طلباء کو پڑھا رہے تھے۔ حوض تھا، پہلے زمانے مساجد کے اکثر سینوں میں مدارس میں حوض ہوتے تھے، اس کے کنارے بیٹھ کے پڑھا رہے تھے، کچھ کتابیں رکھی تھیں، اور حضرت شمس تبریز نے اس موقع پر پوچھا کہ یہ کیا ہے جلال الدین، یہ کیا ہے؟ آپ نے جواب دیا، یہ قیل و قال ہے، یہ قیل و قال ہے۔ مولانا روم اٹھے، حضرت سلطان شمس تبریز نے ساری کتابیں اٹھا کے اس تالاب میں پھینک دی، پانی میں، نسخے تھے، مسودات تھے، سیاہی پانی میں گل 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 گئی۔ مولانا روم کو خبر ہوئی، پلٹ کر آئے، طلباء چیخے، بڑا ہنگامہ کھڑا ہوا۔ مولانا روم نے ضبط کر کے پوچھا، یہ کیا ہے؟ فرمایا حضرت سلطان شمس تبریز نے، وہ قیل و قال تھا، یہ عالم حال ہے۔ پوچھا یہ کیا ہے؟ فرمایا عالم حال ہے۔ یہاں سے مولانا روم حال کی دنیا میں داخل ہو گئے، حال کی دنیا میں داخل ہو گئے۔ اور آپ نے کہا یہ کتابیں تو نایاب تھیں، فرمایا گھبراتے کیوں ہو؟ آپ تالاب میں اترے اور کتابیں نکال نکال کے واپس کر دی، اور ایک ایک کتاب کو جھاڑتے تھے، بجائے پانی کے گرد نکلتی تھی۔ وہ پوچھتے رہے یہ کیا ہے؟ فرمایا وہ قیل و قال تھا، اب یہ عالم حال ہے۔ مولانا روم نے کہا کہ اس حال میں ہمیں بھی داخل کر دیں، اس حال میں ہمیں بھی داخل کر دیں۔ مولانا روم اس حال میں داخل ہوئے اور پھر پڑھانا چھوڑ دیا، حلقہ تدریس ختم کر دیا، فتویٰ نویسی بند کر دی، اور حال میں ایسے داخل ہوئے کہ پھر سلطان العاشقین بنے اور سلطان العارفین بنے، اور آپ نے پھر دنیا کو صاحب حال کرنے کے لیے مثنوی لکھی، جس کو مثنوی مولانا روم کہتے ہیں، مثنوی رومی کہتے ہیں۔ اور پھر وہ اس حال کا ذکر شروع کرتے ہیں، مولانا روم اس مثنوی میں اس حال کا ذکر شروع کرتے ہیں اور آغاز کرتے ہیں، بشنو از نے چوہی کا یت می کند، بشنو از نے چوہی کا یت می کند، وز جدائی ہاشکا می کند، یہاں سے وہ حال کی زبان میں بولنا شروع کرتے ہیں اور فرماتے ہیں، اے طالب بانسری سے سن کیا کہانی بیان کرتی ہے، بانسری سے سن کیا کہانی بیان کرتی ہے، اور کن کن جدائیوں کی کیا شکایت کرتی ہے۔ آئے آئے، یہ نہیں کہا کہ جدائی کی شکایت بیان کرتی ہے، نہیں، وز جدائی ہا
کتنی جدائیوں کی شکایت بیان کرتی ہے. اس بانسری سے سن کہتی کیا ہے, اس کو کتنی جدائیاں لاحق ہو گئی ہیں جن کی شکایت کرتی ہے, جن کا رونا روتی ہے اور جن جدائیوں پر آہ و زاری اور چیخ و پکار کرتی ہے. یہ جدائیاں بشنو از نئے بانسری سے سن. نئے سے مراد اس شعر میں روح انسانی ہے. مولانا روم روح انسانی کو نئے کہہ کے یاد کر رہے ہیں. اس بانسری سے سن یعنی اے بندے اپنی روح سے سن, روتی ہے, کوئی حکایت بیان کرتی ہے, کوئی کہانی سناتی ہے. ہائے ہائے ہائے, اس روح کا رونا سن, کوئی کہانی سناتی ہے. اور کتنی جدائیاں ہو گئی ہیں, کس کس شے سے جدا ہوئی ہے, اس کا شکوہ دکھڑا سناتی ہے. وہ روح ہے. روح ایک وقت میں عالم ارواح میں, عالم ملکوت میں رہتی تھی. عالم ملکوت میں رہتی تھی. عالم ملکوت, اسے عالم ارواح بھی کہتے ہیں. آسمانی دنیا سے ورا کا, اوپر کا عالم, اس کو عالم امر بھی کہتے ہیں, اسے عالم غیب بھی کہتے ہیں. یہ سارے نام ایک ہی عالم کے ہیں. عالم ارواح, عالم ملکوت, عالم امر, عالم غیب. روح جب وہاں تھی تو اس کے کئی تعلقات تھے, اسے کئی قربتیں حاصل تھیں. پھر رب کریم نے جب فیصلہ کیا کہ روح انسانی بدن میں ڈالی جائے گی, تو جب وہاں تھی تو اللہ رب العزت کی قربت اور اس کی محبت اور اس کی معرفت میں مشغول تھی, مستغرق تھی, معرفت الہیہ کے انوار میں مشغول و مستغرق تھی. اور پھر اسی عالم ملکوت کو سمجھا دوں, وہاں سے جب جدا کر کے بدن انسانی میں ڈال دیا گیا تو وز جدائی ہا, اس کی کئی جدائیاں ہوئیں. وہ جدائیاں کیا ہیں؟ ایک تو عالم ملکوت سے جدا ہو گئی, عالم ارواح سے جدا ہو گئی. پھر عالم ارواح کے ساتھ جہاں عالم ملکوت ختم ہوتا ہے, اس کے ساتھ ایک اور عالم جڑا ہوا ہے اوپر, اس کو عالم جبروت کہتے ہیں. وہ عالم جبروت ملکوت کے پڑوس میں ہے اوپر. اس عالم جبروت میں اسماء الہیہ کی تجلیات تھیں, اس عالم جبروت میں صفات الہیہ کی تجلیات تھیں. اس کو عالم جمع بھی کہتے ہیں, اور اسمائی صفاتی انوار و تجلیات سے وہ عالم روشن رہتا تھا. عالم ملکوت میں رہتے ہوئے اسے عالم جبروت کا پڑوس میسر تھا, نیبرہڈ میسر تھی. وہاں جہاں اسماء الہیہ کے انوار اترتے تھے, وہ عالم جبروت جہاں صفات الہیہ کی تجلیات اترتی تھیں, جہاں فرقتیں نہیں تھیں, تو عالم ملکوت میں خود رہنا, فرشتوں کا ساتھ اور سنگت, نیک روحوں کی سنگت, پاکیزہ لطیف جواہر, پھر ان کی عبادتیں, ان کے ذکر, ان کے اذکار, ان کے سجدے, اور پھر وہ قبلہ, وہ کعبہ وہاں کا, پھر اس کے طواف, پھر اس کے ذکر و اذکار, پھر عالم جبروت کے جلوے, اور وہاں سے چھن چھن کر آنے والے انوار و تجلیات جو ملکوتی مخلوق کو ملتے تھے اور آتے تھے عالم جبروت سے. پھر عالم جبروت جہاں ختم ہوتا تھا, جبروت کے ساتھ جڑا ہوا اوپر ایک اور عالم تھا, اس کا نام تھا عالم لاہوت,
اور عالم لاہوت میں ذات الہیہ کے انوار و تجلیات اترتے تھے، تو ملکوت کی دنیا میں رہتے ہوئے روح کو، اس بانسری کو، روحانی بانسری کو، ملکوت کا نورانی ماحول تو میسر تھا ہی، مگر جبروت کا پڑوس اور اس کی صحبت و قربت بھی تھی، اوپر ذات الہیہ کے انوار و جلیات کا عالم، عالم لاہوت بھی تھا، ملائکہ کی آوازیں بھی سنائی دیتی تھیں، ملائکہ کے سجدوں کی تسبیحات بھی سنائی دیتی تھیں، عالم ملکوت میں گونجتے ہوئے ذکر الہی کے نغمات بھی سنائی دیتے تھے، عالم نور تھا، وہاں نہ کوئی حرص تھا نہ ہوس تھی، نہ کسی کا کوئی لالچ تھا نہ شہوت تھی، وہاں کسی کے اندر نہ کوئی حقد تھا نہ حسد تھا، نہ شہوات تھی نہ خواہشات تھی، نہ تکبر تھا نہ عناد تھا، نہ بغض تھا نہ عداوت تھی، وہاں کثافت نہیں تھی، لطافت ہی لطافت تھی، وہاں جسمانیت نہیں تھی، نورانیت ہی نورانیت تھی، غلاظت نہیں تھی، طہارت ہی طہارت تھی، پھر اس کے نور کے جلوے تھے اور ذکر کے ماحول تھے، روح اس ماحول میں پیدا ہوئی، وہاں پلی وہاں رہی، اسی سے آگاہ تھی، اس کے اندر نفسانی شہوت اور غضبی صفات زمائم کی کوئی شے نہ تھی، اچانک، اور یہ وہ وقت تھا جس کی بابت قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا تھا، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، انسان کو احسن تقویم میں پیدا کیا، اور پھر جب فیصلہ ہوا اب اس روح کو بدن انسانی کے ساتھ جوڑ دیا جائے اور اس روح پر انسانی حیات کا، زندگی کا مدار قائم کر دیا جائے، تو جب اسے انسانی جسم کے ساتھ جوڑنا مقصود تھا تو عالم ملکوت سے اتار کر اسے عالم ناسوت میں بھیج دیا، عالم ناسوت جس میں ہم بیٹھے ہیں اس کو عالم اجسام بھی کہتے ہیں، اسے عالم ناسوت بھی کہتے ہیں، اسے عالم شہادت بھی کہتے ہیں، اسی کو عالم خلق بھی کہتے ہیں، عالم خلق بھی کہتے ہیں، جب وہ ان کثافتوں کی دنیا میں آ گئی اور ان قربتوں کی دنیا سے دور ہو گئی، اب اس روح کو وہ ساری جدائیاں یاد آتی ہیں، وہ صحبتیں یاد آتی ہیں، اب گفتگو کو یہاں پر ختم کرتے ہوئے، یہ مضمون کل انشاءاللہ جاری رکھیں گے، ایک نکتہ سنیے، 10 دن آپ یہاں گزارنے آتے ہیں، یہ عالم ناسوت ہے، عالم ملکوت نہیں ہے، اس میں کوئی عالم جبروت کا عکس نہیں ہے، یہ یہی دنیا ہے، مگر ایک ماحول بدلتا ہے، ایک صحبت بدلتی ہے، ایک قربت بدلتی ہے، ایک دکان کو چھوڑتے ہیں کسی اور دکان پہ آتے ہیں، ایک سودا چھوڑتے ہیں کوئی اور سودا لینے آتے ہیں، ایک صحبت چھوڑتے ہیں کسی اور صحبت میں آتے ہیں، وہی دن ہیں وہی راتیں ہیں، مگر مجلس بدل جاتی ہے، قربت بدل جاتی ہے، صحبت بدل جاتی ہے، ایمان سے کہیے 10 دن اور 10 راتیں فقط گزار کے جاتے ہیں، ان 10 دنوں اور راتوں میں حال کیا ہوتا ہے، ایمان سے کہیے کیا حال ہوتا ہے، آپ کیا محسوس کرتے ہیں، یہی لگتا ہے کہ زمین پر ہیں، ایمان سے کہیے لگتا ہے اسی زمین پر ہیں، لگتا ہے اسی صحبت میں ہیں، کیا لگتا ہے اسی گھر میں ہیں، کیا لگتا ہے اسی حال میں ہیں، لگتا ہے نا کسی اور دنیا میں آ گئے، بولیے کسی اور دنیا میں آ گئے، کیوں، جب اس دنیا میں آ کے 10 دن بیٹھتے ہیں تو حرص و لالچ کی بات کان نہیں سنتے، شہوت و غضب کی بات کان نہیں سنتے، لغو اور لچر بات کان نہیں سنتے، بے حیائی کو آنکھ نہیں دیکھتی، گناہ گالی گلوچ کو کان نہیں سنتے، غلاظت 10 دن کے لیے دور ہو جاتی ہے، کیا سنتے ہیں، ذکر الہی کی بات سنتے ہیں، مولا کی بات سنتے ہیں، مصطفیٰ کی بات سنتے ہیں،
اس کے عشق و محبت کی بات سنتے ہیں، اس کی قربت و معرفت کی بات سنتے ہیں، اس کی عبادت اور اس کی طاعت کی بات سنتے ہیں، حرص و حوث سے پاک ہونے کی بات سنتے ہیں۔ جب آپ کا ماحول بدلتا ہے، دل کی کیفیات بدل جاتی ہیں، من کے حالات بدل جاتے ہیں۔ جب آپ 10 دن گزار کے گھر جاتے ہیں تو روح کی بنسری روتی ہے یا نہیں؟ گھر جا کر یہ 10 دن اور راتیں جو یہاں بیتے تھے، گھر واپس پلٹ کے جاتے ہیں تو کہیے یاد آتی ہیں یا نہیں؟ پیچھے تک کہیے یاد آتی ہیں یا نہیں؟ آتی ہیں، فرق لگتا ہے، حال بدل جاتا ہے، ظاہر و باطن میں تغیر انقلاب آ جاتا ہے۔ جب آپ اداس ہوتے ہیں، 10 دن گزارے ہوئے یاد آتے ہیں، اس روح سے پوچھے جو لاکھوں برس گزار کے آئی ہے۔ عشق الہی کے سمندروں میں غوطہ زن تھی، قربت الہیہ کے سمندروں میں روحیں غوطہ زن تھی، اس کے انوار و تجلیات کے ساتھ علاقہ تھا، طہارت کے ساتھ علاقہ تھا، عبادت کے ساتھ تعلق تھا۔ اس کی ندا آتی تھی، میرے بندو، ملائکہ جواب دیتے تھے ربی، ہر فرشتہ بولتا تھا ربی، صبح و شام یہی تاتا بندھا رہتا تھا، یہی تعلق جڑا رہتا تھا، یہی ربط نور تھا۔ نہ جسم تھا، نہ جسمانیت تھی، نہ کوئی کثافت تھی، نہ کوئی گناہ تھا۔ جب وہ روح اس ماحول کو چھوڑ کے اس بدن میں آئی، تو بدن میں آ کے جب ادھر ادھر دیکھا، کہیں حرص کی بات ہو رہی ہے، کہیں لالچ کی بات ہو رہی ہے، کہیں تکبر کی بات ہو رہی ہے، کہیں رعونت کی بات ہو رہی ہے، کہیں شہوت کی بات ہو رہی ہے، کہیں حقد و حسد دیکھ رہی ہے روح، کہیں دنیا کے مناسب کی طرف دیکھ رہی ہے، کہیں دھوکہ بازی دیکھ رہی ہے، کہیں دجل و فریب دیکھ رہی ہے۔ روح جب تن میں آ کر ادھر ادھر دیکھتی ہے، تو اسے اپنے دیس کا کچھ بھی نظر نہیں آتا، اپنے دیس کا کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ وہ دائیں بائیں دیکھتی اور تڑپتی ہے، روح تڑپتی اور روتی ہے، اور رو کر وہ کیا کہتی ہے؟ بقول اکبر الہ آبادی، بطور اکبر الہ آبادی، اکبر الہ آبادی نے کہا تھا، کچھ نہ پوچھ اے ہم نشین، ہائے ہائے، کچھ نہ پوچھ اے ہم نشین، میرا نشے من تھا کہاں، کچھ نہ پوچھ اے ہم نشین، میرا نشے من تھا کہاں، اب تو یہ کہنا بھی مشکل ہے وہ گلشن تھا کہاں، اب تو یہ کہنا بھی مشکل ہے کہ وہ گلشن تھا کہاں۔ اب تو اسے یہ بھی یاد نہیں وہ دیس کی گلیاں کیسی تھیں۔ وہ بہت سی جدائیوں کو روح دیکھ کر تڑپتی ہے، اس کے تڑپنے کو آغاز کرتے ہیں مولانا روم کہ اس روح کی سن کیا شکایت کرتی ہے، کن جدائیوں کا تذکرہ کرتی ہے۔ بشنو ازن ہے چوں ہی کایت می کند وز جدائی ہا شکایت می کند۔ آج میں نے ابتدا کر دی درس مثنوی کی، اس مضمون کو کل جاری رکھیں گے اور آگے چلتے رہیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔